सुभान अल्लाह सुन दे बैठे हो हां अजरा नौ रिस्कन में नवा ने हम में अल्लाह ने बता आज मेरे दोस्त भी हो सके मेरे दुश्मन भी हो सके کہ کیا نہیں کہتا اللہ دل میں جانا پہ فرعون بنا دشمن بن دی ہاں شبی و قارون نمرود شجیر بہن مطلب ہے اللہ بتا جے میرے دشمن ہو سر قبلہ تے اللہ انہاں کو ایویں رزق دے دا دیا رہے جیویں موہ بنا کو دے دا رہی ہے دی بلکہ دی اختہ دے دا رہی ہے موہ بنا کو دے تھوڑے جھٹکے اللہ دے دا ہے ہاں موہ بنا کو دے ہی عزمہ دے آجا بل کیا دے اگر زیادہ خطرہ نہ ہویا تو میں نہ پتنے تو آپ کو کیا دا کیا سمجھا دے وہاں وہ محمد نے جھٹکا دی گالی آد آ گئی چلو گل تو ہو رہی حضرت موسیٰ علیہ شاور دی گل تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آدھے بیان کہ دریا دے کنارے دے ہوتے ایک شکاری آیا ہے اس آ کے سورج پرست آئی اس سورج دا سجدہ کی تھا وہ جیڑا ہونا دے عبادت دا گل گئی اس آپ نے عبادت کی تھی وہ جال سٹا دریا آئی چھا یال مچھیاں دا بھری کی آیا اون سٹر بیٹا ود بلا سٹر دا ود بھری کی آیا ود سٹر دا ود بھری کی دا بھائی بھری کی آیا وہ تو مچھیاں چاہ کے لگے گئے وہ تو ایک مومن آگئے وہ آگئے مسلمان آگئے اس آئے وہ تھا اس بڑا سونا وضو کی تا سونی نماز پڑھی سونے تاکیبات کی تے تسبیہ پڑھیاں تسبیہ پڑھ کے تے ہون اس یال سٹر دریا آئی جال جال سٹے جال خالی آئے سن دے بیٹھے ہو جال خالی آئے بلا سٹا جب آتے بھی خالی آیا تریتی دفعہ سٹا دی ہو جیدہ ٹکڑا مچھلی دا آیا یہ ہو جیدہ وہ مومن تو چھپ کر گیا اللہ نے کیڑا مقابلہ کر لائے کہ مومن بس خوش سکھی بھی مومن ہوئے رہا دے جیدہ اللہ دی رضا دے راضی ہو گئے میں نے مقدر ہی رہا میں زیادہ رونے پاور دی کیوں مطلب جتنا زیادہ رونا پیسی پریشان تھی سی نا یہ مطمئن ہو جاوے تو لہذا وہ مطمئن ہو سی آرام دے سکون دے نرسیت کی گزر دی لیکن حضرت موسیٰ کو برداشت نہیں ہوا اللہ دی بار گائے کہ حضرت موسیٰ درخواست دے دیتی ہے مطلب اللہ اے دیکھ میں نے دانا اے درخت دشمن نہ مرا تو منا کیتا مشرک نہ بڑھو میرے دل علاوہ کہیں دس سکتا نہ کرو انعام رات جڑا چال انہاں دے فائدے اصول ہے انہاں دے فائدے واسطے پیدا کیتے او دے سامنے جھک دے کھڑے کہ بلا اے تے جہاد دا دیاد نا جو اللہ جڑی مخلوق پیدا کیتی بندے دے فائدے واسطے کہ بندے دی عزت زیادہ ہے تے اللہ پیدا کیتی ہے نا ہن بندہ او دے سامنے جھکدا کھڑا ہوئے تے اس انسانیت دی قدر نہیں کیتی اس انسانیت دی قدر نہیں کیتی اور خالق نے انسان نو عظیم انسان بنایا ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੱਥਰ ਪੱਥਰਾਂ ਨੂੰ ਚਾ ਕੇ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਤੇ ਵਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦਾ ਝੁਕਦਾ ਖੜਾ ਹੋਏ ਇਸ ਦੀ ਐ ਕੋਈ ਦਲੀਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਆ ਦਲੀਲ ਕੇ ਥੀਵੇ ਤੇ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਜਿਸ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਮਨਾ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਸਜਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਾ ਵੀ ਪੱਕਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਉਹ ਕੋ ਜਾਨ ਭਰ ਦਿੱਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਨ ਛੱਡਦੇ ਉਹ ਜਾਨ ਭਰ ਦਿੱਤੇ ਨਹੀਂ یہ مومن بیچارہ ہے کہ نہ سونا وضو کی تسکیڑی ہے خشوع وضو دے نال نماز پڑھی اس کے لیے تسبیحاں پڑھدا رہی ہے یہ جال سٹ ہے یہ خالی والا ہے ایک کو ٹکڑا مچھلی والی تے بنا لا یہ تے تیری مرضی آنکھ تے کچھ نہ سکدے لیکن دیکھ صحیح ہے کیا ہویا توجہ ہے میرے بھائیو خالق کائنات فرمایا میرا کلیم ہے میرے اپنے کام میں نے مسئلے حق میں خود جاننا من پتا کہ کیا انہوں کتنا دے ہونا ہے تے کیوے دے ہونا ہے تے کیا دے ہونا ہے فرمایا موسیٰ میں حجابات ہٹائیں دا پہا تے وقت انہا لو ہم دے گھار دے رچا انہا گھاری دے جائے مجاز بھر کے رچا انہا گھاری دے جائے تو ہر کو ٹکڑا دچا حضرت موسیٰ نگاہ کی تھی تا کافر دا گھر جہنم بھی چاہیے مومن دا گھر جنت دے چاہیے اس واسطے قبلہ تے تے اللہ تھوڑا دےوے تے گھبراونا نہیں چاہیے اتھا گھاٹ تے اتھا زیادہ خطرہ اے جو اتھا زیادہ تے اتھا کے دائی نہ گھٹے اتھا والا زیادہ تے دائی رہے وجہ ہے نا جی مولا میر المومنین بیٹھے ہیں نا اپنے گھر پریشان تے نہیں ہوتے بھائی مولا تشریف فرما آئیں تے دوران حکومت جب مولا دی حکومت آئی حکومت دے زمانے جو مولا اپنے گھر بیٹھے اتفاق یہ دوست آیا لیں یہ چٹائی تے مولا بیٹھے ہیں
کہ وہ مولا دے گھر آیا تو بیٹھا مولا دے گھر کا سامان کوئی نہیں. حیران ہوا مولا دشمن یہ تھوڑے گھر دے نہیں یہ تو سامان نہیں کوئی نہیں چھوٹے چھوٹے گھر اندر سامان رکھا دے پہ ہونا تو ہوں سا تو دور ہے جو کمرے چ باہر کی چاہ نہیں دی سارے سامان بھرے پے لہٰذا مولا تو دوسرا تو کائنات کے امیر ہو کہ تھوڑے گھر سے اتنا سامان کوئی نہیں تو چلو اگے دے بنا سکے ہوں تو حکومت دے حکومت کرے حکومت کیا ہے علی دی نگاہ اس حکومت کی قیمت کوئی اس دور حکومت ابن عباس جو ہے نا مولا دے کول ایک وفد ملن آیا دوست جیویں بادشاہ دے ہوندے ملاقاتاں حکمراناں دیاں پر تھانوں پتہ ہے سارے حکمران پتہ نہیں ہے ایک لاز کتنے کتنے لباس بدل دے کیڑے کیڑے خرچے ہوندے بھائی کیونکہ وڈے بندے آ رہے بڑے نال ملاقات کرنی ہے لیکن چونکہ جناب ابن عباس دے ذہن وچ مولا کوئی تیاری کرے سی تے مولا وچ ملاقات کرے سی مولا اس نے اپنی جُتی کو نال ان کو ٹانگیاں لے دے بیٹھے سن دے بیٹھے ہو نالین کو علی ٹانگیاں لا رہے ہیں جب فرمایا ابن عباس دے سارے جُتی دی کتنی قیمت ہے ابن عباس نے کہا مولا ان کو قیمت ہے جب کو ساری ٹانگیاں لگی ہیں مجھے سن دے بیٹھے ہو فرمایا تواڈی حکومت دی میں علی دی نگاہ وچ اس نالین نال قیمت کھٹ ہے اس واسطے جب مولا ممبر جا بیٹھے ہیں نا تو جناب ساسا بن سوہانے آخا یا علی رب اکبر دی قسم ہے تو آپ کو خلیفہ خلافت مزین نہیں کی تو دوسرا خلافت کو زینت بخش دیے تمہارا مولا فرمایا بھائی تو حیران ہو کیا کرے گا مولا ہوں حکومت آنے ہوں تو کوئی سامان بنا کے لو دیہاڑے تو ہی ہے علی مولا فرمایا چونکہ اپنی سوچ ہو رہی ہے نا اور مولا فرمائیں نے حکومت کوئی آسان نہیں یہ لوگوں دیا گردن سے حکومت کرنے کا نام نہیں لوگوں دیا گردن سے سوار ہونے کا حکومت نام نہیں بلکہ لوگوں کے بوجھ گردن سے چاون کا نام حکومت اور حقیقت یہ ہے اگر دنیا مولا علی دے وہ خط جڑے اپنے عمر عمر کو لکھتے رہے نا اگر اس سے خط تے مولا دیا تجویز دنیا مرچ کرے تو دنیا جنت ہو گیا پر نہیں کافر کا مولا ہر سب بنا کے نہ توجہ ہے مولا فرمایا بھائی گل چلی بڑی سونی تے بڑے سونے مشورے بھی دے دے سامان اسا تا بنائے دے جے اسا اتنا رانا ہوندا تا سبحان اللہ اے کائنات دی قیمت ہے فرمایا سامان اسی تا بنائے دے جے اسی اتنا رانا ہوندا اس لیے اسا اتنا رانا نہیں کرنا کیا ہے ما تو قدمو لے انفسکم تا یہ دعو اند اللہ فرمایا بھائی اسا روزانہ آگو تے بھیجے لے جو ہو سکتا ہے آپ بکھے بہ کے تے شاید ہی نو کھوا چھوڑے دے ہیں ہن دے بیٹھے ہو بہرحال چونکہ اجر اللہ رزقن میں لبا نے ہو میں اللہ دوستاں بھی دے دے تے دشمناں نو بھی بلکہ دشمناں نو ڈھیر چ دے دے ہاں لاہور ملا قوت ثم فوت ما من ذلک پھر تیسرا دور آتا ہے جنہیں لکمان دے گلنا یاد دیتا دو دور شکمی چھ جھولیے چھ جس سمہ فوتے ماں میں زالے لکمان آتا ہے پھر اللہ نے جیسا ماں دا نوز چھڑائی دا موسم آتا ہے اجرا لو رزقن من قصب اب وے ہے اللہ نے ہوندے رزق دا انتظام ہوندی والدین دی کمائی چھ رکھا ہے کما دے والدین دی دکھا دے مال یہ ہے یا نہیں تو کیوں لاز جائے اللہ ہاں لکمانہ دے بیٹا جائے تھا چوتھا دور آدھا ہے نا اور ہی اور نہیں کہ اللہ دے یقین آدھا ہے نہ اللہ دے بھروسہ نہ اللہ دے ڈر دے نہ اندے احسان یاد کرے دے جائے شرک میں مال دے دیتے دیتے ہی حلال دے سن دے بیٹھے ہو آئے اس سے کوئی دو شاہد میرے ہمیں یقین نہیں رہا تھا بد لٹ بٹ ڈاکے دہشت گردیاں چوریاں حرام خوریاں یہ اللہ دے بے یقینی دی دلیل ہے یہ اللہ دے اگر یقین ہوئے تو جائے پیدا کی تجراب ہے بالول کو کہا کھائی بالول پتہ ہی اٹھا مانگا دیجئے بالول پتہ ہی اٹھا مانگا دیجئے اٹھا سمجھے دے پہ ہونا اٹھا مانگا دیجئے تو جناب بالول فرمائے ساکھ کو کہہ رہا خطر ہے ساتھ روٹی کھاؤں گی
کیتے بھاویں سستا تھی رہے چاہے پیدا کیتے اسے دیونی اساں تے کھاونی روٹی تے اللہ دے نال دیون والے کدا نہیں سکدا کو گناہ دے دا وہ تے گھبراو نہیں تسا تے بچہ دے قاتل نہ بنو چونکہ نہ یہودیاں دے پروپیگنڈا تے مسلمان متمس متم ہے متاثر ہو کے کہ بلا منصوبے بندیاں کی دی کھڑے اولاد نہ کٹاؤ لیکن اللہ فرماتا ہے لا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق خبردار غربت کے خوف سے اولادوں کے قاتل نہ بنو نہ انہوں نرزقوں وائیاکم تمہارے رازے کی میں اللہ تمہاری اولادوں کا رازے کی میں اللہ ماشاء اللہ میں زیادہ پریشان تو نہیں پیا کرے تھا کملا میں کر رہا اس کام وہی ہوتے ہیں جڑے اللہ کرنے ہوئے ان ساڑیاں خواب اتا دیا پریشانیاں جی جو مقام اللہ دے ہونے وہ ملنا ہے سنے بیٹھے جناب یوسف نے پتا ہی جب مصر اللہ بادشاہ پڑھتا کوئی پتا نہ سن دے بیٹھے ہو اللہ بنا دیتا فرعون بیٹھا ہی تخت تے فرعون اپنے نجومیاں تے پوچھے بڑی حکومت کو کوئی خطرہ تو کوئی نہیں انہوں نے آخر خطرہ چنگا بھلا ہے خطرہ ہے تو خطرہ چنگا بھلا ہے فرعون بڑا پریشان ہو کوئی تو خطرہ بڑی حکومت کو ہاں کیویں میں بڑی طاقت ہوں انہوں نے کہا جس قوم دی حکومت پہ کرے نا اس قوم جو بچہ پیدا ہو سی جڑا تیری حکومت ختم کر دے بس یہ سن لائے فرعون تھوڑا کرسی دا بڑا ٹیک ہوتی ہے ہونی ہے کرسی کی بڑی طاقت ہوتی ہے فرعون انگڑائی کے لیے کیا کہا پیدا ہو سی تو بعد بڑی حکومت ختم کرے پیدا ہو سی تو تا بڑی حکومت ختم کرے سی میں پیدا نہ ہوں دے سا ابلا فرعون دے میں پیدا نہ ہوں دے سا آواز قدرت بلون میں تیری جھولی ایک پلے سا پوری رکاوٹوں کے باوجود حضرت موسیٰ آ گئے پتہ کہ شاید کوئی سی ڈی ہوئی ہے فوج آ گئی تلاشی واسطے حضرت موسیٰ کی اما نے حضرت موسیٰ کو چاہ کے تنوری چسمایا بھائی ہونا چاہیے اس لکڑیاں سٹ کے پا لا دیتی جاگتے بیٹھے ہو ماں سمایا تنوری عورت تنوری چ لکڑیاں سٹ کے پا لا دیتی ہے ہوں یہ تو موسا کی ماں تو کوئی پوچھا جی بیوی کی کیفیت کیا بیوی نہ چاہے تو ہی خطرہ ہے جو فوج ہے نہ چاہے تو آگے ان نو کے فیات درمیان موسا کی بات یا اچھا میرا نہ تو جان دے موسا دے بیٹھے ہو اچھا اگر اس تنور دے لکڑیاں سڑ کے اگ نہ بلدی تو ضرور تلاشی ہو گیا دانا بندے بیٹھے ہو گویا یا نہ ہویا لیکن اللہ نے آگ ملوا کے راہ بن چکی تھا فوج ذہن وچ نہیں آیا تو یہ ہو ہی سکتا ہے جو اتھے کوئی ہوئے فوج واپس چلی گئی حضرت موسیٰ دی اما تیزی نہ لاوے تنور دے کو دیکھے تو حضرت موسیٰ آگ دے اگانا نال کھیڑ دے سبحان اللہ کملا ماں چاہے اللہ نے حمد کیتا ہوں اللہ نے حضرت موسیٰ دی اما دے ایک بیا امتحان بتا دیتا ہے سن لے بیٹھے کیونکہ اللہ امتحان ضرور رد فرمایا میں تھوڑے کو ضرور کنسا امتحان دینا امتحان میں تو کامیابی ماں نے امتحان بتا دیتا ہو ہے نا الہ میں موسیٰ کر لے گی موسیٰ دی اماں اپنے پتر کو دودھ پلا وہ خفت علیہ فالقیہ فی الیم جب کوئی خطرہ محسوس کرائے نا فالقیہ فی الیم میں کو دریا ایک سٹ کر دے سن دے بیٹھے ہو ایک کوئی خطرہ ہوئے مالا واسطے تو بندہ دریا چاہ کے سٹ کر دے یہ حفاظت دی جائے دریا جا کے بیٹھے ہو فالقیہ فی الیم میں لا تخافی ولا تحزنی فإن رادوا الیک وجعلوا من المرسلین موسیٰ دی اما کو دریا سٹ کر دے گھبراوے نہیں پریشان نہ ہوئے میں تیرا موسیٰ تیرے گھر والا گنا سا میں تیرے گھر واپس لیا شان تے پریشان نہ ہوئے کبلا بعد حوصلہ ہی دیکھو اتا پتہ لگتا کہ اللہ دے ہوتے بھروسہ یہ طاقت ہے ورنہ ماما گرم ہوا دے جھولے برداشت نہیں کرے یہ ہے یا نہیں لیکن ماں نے آپ صندوق بڑھوائے آپ چاہے
آپ لے آئیے. یہ ماں کی جرات ہے, نہیں یہ ماں کی ضرورت ہے. اور یہ ضرورت کیوں ہے؟ اللہ کی ذات سے بھروسہ, پتا بھی جو اللہ انہیں کرتا ہے میں فرمایا. اور قبلہ اصل سارا دے ہوتے اللہ ہی میں مہربان ہے, اتنی ماں اولاد سے مہربان نہیں جتنا اللہ مخلوق سے مہربان. ساری کمزوری ہے جو اصل اس نقطے کو سمجھے ہی نہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ابا نے اس لیے دریا کے سپرد کر چھوڑا, دریا دیا موجاں پھیر پھیر کے فرعون نے گیڑ تے گرنا اے اوندے گیڑ تے پھر اللہ دے موسا آئے کھڑے جڑا نہیں میں پیدا نہ تھی ہون دے. واہ سبحان اللہ, کیا ہے آکار جو نہ سکا آدھے میں پیدا نہ تھی ہون دے سا. اچھا مطلب سمجھو کہ حضرت موسا کوئی فوج نہ لائے کھڑے, کوئی باڈی گارڈ نہ لائے کھڑے, کوئی مسلح ہو کیا کھڑے. حضرت موسا دے دے چھوڑنے جو ٹور ہی نہیں سکتے. اللہ اپنی قدرت دسی منون آدھا جو ہے میں پیدا نہ تھی ہون دے سا, میرا موسا دے دے دروازے تے آیا کھڑے. سبحان اللہ. جدا حضرت آسیہ نے آ کے دروازہ کھولا تے چایا, اللہ کا شکر کیا. اچھا میں تو سوچے جا رہا نام بھی یہ اللہ دیا حکمت ہونی انہیں مسئلے آتا ہے, ورنہ فرعون دے جناب آسیہ کا جوڑ کوئی نہیں. شاید کہ اللہ نے یہ انتظام کیا تھا بیٹا موسا آئے تو پریشان نہ تھی. ماشاءاللہ بی بی نے چاہیا کہ فرعون دے کول لے آئیے. فرعون پہلے تو تھوڑا ڈر گیا, آسیا کے تھے وہ بچہ نہ ہوئے جو کہ مشکی مزاج دین دے سمجھ دے بیٹھے ہوتا ان سے کہا اور نہ مراد پتہ نہیں کچھ چھوانا پھر تو میں شکی مزاج ہے. بہرحال چونکہ یہ فرعون کا کوئی شکی مزاج نہیں آئی اور دلی طور دے ہوتے فرعون اور حضرت موسیٰ کا قتل نہ چاہتا. چونکہ اور کیفیت دلی آئی جو خود اللہ فرمائے تھے موسیٰ میرے احسان دیکھ القیت علیکا محبت منی. موسیٰ میں تیرے وجود اقدس دے ہوتے ایک محبت دے یہ جن خلاف چڑھائے ہے جو ہر دیکھن اللہ محبت کرن دے مجبور ہو ویلا فرعون مجبور ہے اندرو. آخر کار یہ اودی دلیل مجبوری دی جو تائیاں جو مگائیں قرآن شاید ہے اگر فرعون کی ایک مرضی نہ ہویا جو بچہ زندہ رہا تو دائیاں مگا گیا کوشش کی تھی لیکن اللہ فرمایا میرا کریم موسا دودھ نہیں پیونا کہیں غیر ماں کا دودھ نہیں پیونا میں تو بعد میں تیرے کو اپنی اما کا دودھ پینا چاہتا. سبحان اللہ تے حضرت موسا آئی وقت اللہ تے بھروسہ کرے انہیں ہویا کہ مزدور کا دودھ نہیں پیتا. ہوں فرعون پریشان ہے توجہ ہے قاتل ہوں زندگی چاہتا ہے موسا کی زندگی چاہتا ہے. ہوں کوشش ہے جو کوئی ایسی مزدور ملے جڑی اس بچے نو دودھ پلاوے. حضرت موسا دی اما آ گئی ہیں پتر نو چایا دودھ پلایا تے حضرت موسا نے اپنی اما دا دودھ رج رج کے پیتا. ہوں تو نہ کوئی خطرہ نہیں ہے کیا خیال ہے نہ کوئی ڈر آئی تے نہ کوئی خطرہ آئی. بی بی اپنے پتر نو دودھ پلایا تے بی بی تیاری کی تھی پھر انہوں نے کہا لگا بھائی مہربانی کرو ساڈے اس بچے نو دودھ پلاؤ میری تربیت کرو. بی بی بڑی بے نیازی نال فرمایا میرے کول ٹائم ہی کوئی نہیں. سن دے بیٹھے ہو میرے کول ٹائم ہی کوئی نہیں. پھر وہ منت کی تھی اچھا بی بی فرمایا کہ تواڈی مجبوری ہے تے ایکو میرے گھر بھیجو تے خرچہ ہی نہ دے ہو گھروں دا پیدا نہ جیون دے سو خرچے بیٹھا دے دے سن دے بیٹھے ہو. موسیٰ عزت نال پلدا پیا موسیٰ عزت نال ماں دے کول عزت نال فرعون دے کول آندا تے عزت نال آندا. کیا خیال ہے وقت تو پہلے موسیٰ حکومت پیا کرے. سبحان اللہ قبلہ لیکن میں عرض کیتا کہ اسی گھبراوے نہیں ہیں اللہ تے بھروسہ نہیں ہونا اوہی ہوندا نے جڑا اللہ کرنا ہوئے. جتنا رزق مہیا نے جتنا مقام مہیا نے جتنا عہدہ مہیا نے اللہ اتنا عطا کرے گا. بس تمہیں میں زیادہ پریشان نہ کرنا کرنا تو ڈھیر ہونی ہے لیکن ہوں دوسرا گھر بجنا ہے میں تو کسی تنگ نہیں کر لو. کوشش کرو بس ایک نسخہ میں دسنا ہی دو تر منٹ اندر بعد بس ہے نسخہ ہے یا رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور دے کول ایک شخص آیا بندہ بڑا شاہی سیاح آئے اور میں ان کی گفتگو جڑا سوال کی کرنا میں بڑا متاثر ہوا کہ اللہ صاحب اصل صاحب کوئی سوچ تو دے ہوا
تو دین دنیا آخرت دیا کامیابیاں. بندے آ کے سوال کی آقا علمنی عملاً میں کوئی اور یہ عمل دسو یحب اللہ میں اللہ میں نال محبت کرے کیا بیٹھے میں اللہ میرے نال محبت کرے میں کوئی اور یہ عمل دسو جس دے نال میرا اللہ میرے نال محبت کرے وہ یحب المخلوق اللہ دی مخلوق ہی میرے نال محبت کرے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ یسری بہ مالی کہ میرا مال ہی چیز آفا تھی وے میں امیر بنا میرا مال ڈھیر تھی وے سن لے بیٹھے ہو وہ یسی ہو بے ای جس بھی وہ دا میں بیمار ہی نتھی ماں کی ماں تا جلدی شفا یاب ہو بنا وہ یتیل ہو بے ای عمری کہ میری زندگی بھی لمبی تھی وے سن لے بیٹھے کہ زندگی لمبی دیا دعائیں مگڑیاں چاہیے ہونی تا جیڑی ہے لیکن دعا دا اجر تا گرائی دیا لہذا مجھے ویسے یا اللہ یتیلو بھی عمری میری عمر زیادہ ہوئے تو بعد چھیوہ ہوں دا سوال آئی کہ یا شروع نہیں ماں حق ایو جی عمل کران جو کہ ہم مطالے جاڑے توارے اکٹھے ماں اٹھی جان دے توارے اکٹھے رہا سن دے بیٹھے ہوں بندہ ایڈا شوڑا ہے جڑا دنیا اور آخرت دی کامیابیاں ہوں دروازے تے آئے بیٹھے ہوں ہستی دے کول آئے بیٹھے جڑے خود عالمین دی رحمت بن کے آئے سرکار فرمایا بس یہ کام چاہتا ہے نا ان دے نال چھ کام تے کوئی کرنے پوس اے چھ چیزاں تو چاہتا ہے انہاں دے نال توجہ انہاں دے نال چھ کام تے کوئی کرنے پوس اللہ دے نبی دس عمل کیا کام کرنا پوسی فرمایا اگر چاہنا جو اللہ تیرے نال محبت کرے بس اللہ تو ڈر دے تقوی اختیار کر اللہ تو ڈر کیونکہ اللہ قرآن جا کے اللہ یحب المتقین اللہ محبت ہی متقیوں سے کرتا ہے چاہنا ہے اللہ تیرے نال محبت کرے تقوی اختیار کر فرمایا یہ چاہنا ہے ادارات یحب المخلوق اگر تو جانا جو تیرے نال مخلوق محبت کرے احسن الیہ مخلوق خدا دے احسان کر سبحان اللہ سبحان کیڑا سونا جملہ ہے اور کیوں نہیں ہے ایک فطرت ہے کہیں دے احسان کرے سو تھوڑا محبت کرے سے پر فز بما فی ایدیہم تے جیڑا انہاں دے کولے اُڈو لالچ نہ کر تمنا کر سن دے بیٹھو لالچ نال بندے دی قیمت گھٹ ویندی ہے اللہ دے بھروسہ ہوئے نا سن دے بیٹھے ہو کہیں دے کوئی لالچ نہ کر اور میں مخلوق خدا دے احسان کر جو انہاں دے نال لالچ نہ کرے سدا تنی میں مخلوق دے نال محبت کرے اور میں چاہنا یسری بہ مالی کہ تیرا مال بدھے اذا ارادت یسری بہ المال تو چاہنا جو تیرا مال بدھے یا اللہ تیرا مال بدھاوے تو فزق کے زکات دے زکات رزق دے اضافے کا سبب دے جن تے واجب ہوے او زکات فرمایا چاہنا ہے کہ تو بیمار نہ تھی میں تے صدقہ دیتا کر صدقہ معصوم فرمائیں داہو مرضاکم بے صدقاتکم اپنے مریضاں دا علاج صدقہ دے کے کرو اور صدقہ شیطان نو بڑا اوکھا لگدا نے دے اے شیطان نہیں دیوان دیندا پیسہ چ ڈھیر بندا کرے سی صدقے دے دے میں پڑھدا میں کہلا 700 شیطانی وچ بڑ ویندا ہتھ وچ نہیں دیوان دیندا ارادہ پتہ کرے دے لیکن او دیوان نہیں دیندا کئی ایسے رکاوٹ بنوائی نا جی وجہ تو شیطان صدقہ نہیں دے ون دیتا کوئی ایک بندہ یہ بیٹھا ہے نا محفل ہی تے کہیا کہ یار صدقے دے ون تے دل تھی دے تے شیطان نا مراد نہیں دے ون دیتا ایک بندہ وچ بیٹھا ہے اس دا کہ ایک کوئی گاہ نہیں ہے ہن میں وینا تے دینا صدقہ دے دا ہن او گھر آیا تے گھر والی کہے میں کوئی پیسے چاہ دے میں صدقہ دینا اس کا واہ ساری اتنی ضرورت ہے بچہ واسطے فلانی شے کہانی فلانی کہانی تو بڑا سخی آ کے صدقے دینا ہے سمجھ بیٹھے ہو وہ لالا تھا کوئی تکڑا کیا آ کے چپ کر کے مر آیا پوچھا دوست ہاتھ میں صدقہ دے آئے اس کا بھائی کوئی نہ دے آیا ان آ کے بڑے جوش ڈال گیا رشتے دار بھی کرو
ਜਨਾਬ ਜਿਸ ਆਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉੱਠੋ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਲੰਬੇ ਸਜਦੇ ਦਿੱਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੇ ਇਸ ਦੀਨ ਤੇ ਵੱਡਾ ਖਰਚ ਹੋਇਆ ਨੇ ਉੱਠੇ ਨਾ ਹਰੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਲੁੱਟੀਆਂ ਨਾ ਹਰੀ ਦੀਆਂ ਜੀਆਂ ਕਿਬਲਾ ਜਿੱਥੇ ਬਾਹਰ ਹੋਇਆ ਬਾਹਰ ਹੋਇਆ دو معصوم ہستیاں جوانی ضعیف ہو گئی تھوڑی جی دیر گھر میں خیال بلا کے چاہتے کہ میں زیادہ پڑھ کھڑا تھوڑی جی دیر میں توجہ کرے سو دو معصوم ہستیاں جوانی ضعیف جوانی ایک محمد دی دھی ہے جائے بی بی دی کل زندگی 18 سال ہے 18 سال دا سن سیدا مومنا میں اللہ واسطے دسو یہ ضعیفی دا زمانہ نہیں 18 سال شادی جوانی دا زمانہ ہے لیکن اتنے دکھ آئے نا بی بی دعا منگ دیا الہی اجل وفاتی سرین او اللہ میری زندگی مقام میں تھک گئی ہائے دکھ کھا گئے جوانی بی بی دی زندگی تھوڑی آئی دکھ ڈھیر آ زندگی تھوڑی آئی دعا منگنی ہے میرا اللہ میری زندگی مکا شریف لوگ بیٹھے ہو اج دی تے نہیں سنیا کہیں غریب تو غریب دھی دا پیو دنیا تو ٹرا ہوئے تے لوگ رومن تو ہٹکا نہ جاؤ اج رکم اللہ تو کوئی نہ ملسی جی کوئی کہیں غریب تو غریب دھی دا پیو دنیا تو ٹرے لوگ رومن تو ہٹکا نہ جاؤ نام کبلا ہکا محمد دی دھیے جن دروازے تے لوگ ٹو رہے اے علی کا نام دا بڑا مظلوم ہے کبلا جا دا مولا نے کو لائے نا کہ علی دا حوصلہ تے جگر برداشت کر گئے علی جا دا اندر آئے نا علامہ محب حسین پر ہوں پڑھنے پہن میں سنا ہے کہ بی بی کیونکہ کمزور ہو گئے ہیں نحیف ہیں ان دیوار کے ٹیک لگے بچے علی جدا دروازے جو اندر داخل تھے تو علی مولا دی اکھا دی بستیاں پیاں دی میں سامان دے بدل بس علی دی ریش مبارک تارا ہی میری سین نے دیکھا نہ مولا نو روندا تلیاں تے کہ بدور اٹھئے آدی اسنا ہے تو بابا کدا ہی نہ رو میں کہہ رو ہے کیوں نہ رو تد کے کہہ رو ہے مولا میر فرمائیں نہ سنائیں دی ماں لوگ آئیں جو بطول نواق ہو کوئی رومن دا وقت مقرر آئے کبلا کوئی رومن دی وقت ہو میں رنی ہے کبلا میری شائن اور بی بی نے میں کبلا پڑے رو کے عرض کی دی آبال حسن ما کلا مقفی بینا ہوم حسنائن دا بابا میں چوکھا زندہ رہنا ہے آئے کتنا زندہ رہنا ہے جیسا موسن شہید ہوئے بسلیاں ٹوٹ گئی ہو میں کتنا زندہ رہنا ہے لیکن نہ ہوا میرے دیارے زندہ رہا سا دیرو سا راتیرو سا کیونکہ وہ درد مک دینا ہے وہ میں سلمہ پوچھے کیف آس پاتے جا بنت رسول اللہ محمد دی جھٹکی میں نبتے پہنے رنی ہے میری سین فرمایا ام سلمہ اسبغ تو پہنا کم دن و کرب ام سلمہ میں کلو درد کھا گئے آئے ام سلمہ میں کلو درد کھا گئے بی بی کیڑے صدمے رو کے فرمایا بابے دی جدائی کھا گئی ہے علی دی مظلومی مکا چھوڑے آئے علی دی مظلومی مکا چھوڑے کہ بنا ہے میری سین پوچھے حسنین دا بابا میں سنے لوگ دوڑے تو سلام نہیں پہنے آئے علی چکتا صاحب آئے کے فرمایا بطول کہ علی سنہ لوگ کا بات گئی ہے صرف نہیں کہ میرے ہوتے سلام نہیں پہنے میں سلام آتا ہمیں کوئی جواب نہیں اجرکم اللہ ہی کیا بی بی یہ جوانی جو ضعیف ہوئی دوجہ حسین دا پتر سجاد سید الساجدین زین العابدین جے کوئی شام کھا گئی کربلا مکا چھوڑا ازادارو جے دے کوئی پوچھے آنا جے دکھ سب نال زیادہ کچھ آئے نے پوچھ دے ایک دفعہ اندے سیدے ترائے دفعہ نا شام
اشام اشام برباد تھی گئی ہویا شام نرلی ہویا محمد دی اولاد یہ تے درد ہے جدا وطن تے ملن تے حیوان سب تھیندا دیکھنا ابن شادی جلدی نال آندے ہیں رافے دے کول پوچھدے ہیں بھائی حیوان جو ذبح کرے تے پیک پانی پلائے ہی آئے ایک پانی پلائے ہی آجن آ مولا کربلا تو وہ پھر ویندا نے ہائے او میرا دسا بابا لوگ تو حیوانا کو پانی پلا کے ذبح کرے نے نا او میرا مظلوم بابا تسا تے دسے پری دے رہے ہو شمر تو پانی منگ دے رہے ہو بس ازادہ رہو تیم تھوڑا رہ گئے کربلا تو لے کے شام نہیں چپ رہی ہے میرے مولا سجا پھوپیاں چادرہ منگ دیا رہی ہیں سجاد چپ رہے ہیں مال چڑھ دے رہے ہیں سجاد چپ رہے ہیں کان دے ظلم دیا سطرہ لکھ دے رہے ہیں سجاد چپ رہے ہیں ازادارو لیکن جدہ شام دا صدر بازار ہے ان چپ نہیں ریا ڈھائی نکل گئی ہیں رن سجاد یہ برسی ہیں میرے بولا سجاد لیتنی لم دلتنی امی آرے میں گمان جائے ہوئے گا اے ولا میں جرانی جزید و سیرو آج پوپیاں دے بھینا دل لے گئی لے کوئی بلار گئی لے کوئی جو گئی لے کوئی موڑ کمین نچ دے آئے نچ نچ کے آ دے اوہ باغی دیا بھینا بھیا دیا صدقے نچ دے آئے کمین چودہ سو سال دے بعد سیدہ مومنہ سن دے ہو تو آلیا ڈھائی نکل ہوئے دیا میں نے اللہ وال دے در سو جنی رسی بھی ہک آئی بہنے ہی نال آئے بھوپیاں ہی نال آئے خدا نہ کرے کئی شریف ہو یہ جائے ماحول اچھ بزرنا پوئے پردہ دال نال ہوئے دو ہی منسی بر اللہ سن واقب کوئی نہ ملے اور میں تو آڈے کرنے بجھلا جدہ سجاد گھل نبی نہ صحابی سہل ابن سعد وہ تے میں شام آیا شام دے بدلے وے رنگ دچھے لوکاں دے بھڑکی لے لیوال سائیں جمری مرن دے آئیں تبل ہوگ دے آئیں ڈھول ہوگ دے آئیں کمینی عورتاں نچدیاں دے گاندیاں ہو دی آئیں سالاں دے میں سجے دریا مسلمان دیا عیدہ دے دو آئیں اللہ جانے شامیاں دی کیڑی عیدے ایک بڑھڑے شامی تو پوچھ رہے بزرگا در ساتھ وادی کیڑی دے شامی آدھے مسافرے پردیسی رو پے آدھے دعا منگے آشان شام پر بات ہوئے کیوں بزرگا پر دعائیں کیوں دے میں آدھے در پتہ نہیں مری کی ہے حسین اے کہے دو کہ آدھیاں پہیاں نہیں دیا دیا ہے آدھے بابو ساتھ لگا وانو آزادہ رہو بھجد ہوئے جدہ بابو ساتھ آئے قیامت مندہ رہا کئی ساتھ آئیں جڑے نیرے آدھے سوال ہر ساتھ جیدہ نیرے ایک چیہ مہینہ دلال اللہ جان نبی دے صحابی سوچو زینی مات مر گئی اسی کئی او سال آئیں جنہ دیا داڑیاں پیدا دیا آئیں اللہ دارو سو کے سفر نائیں کربلا چکا پلٹو رہے بینی دیا معاملہ نال گھراؤں دے سال مال معاملہ نال پترہ دے سال دے قاتل نچ دے آئیں قاتل ہس دے آئیں دے ماما دے بھینہ دے دیا ہے اللہ ماں سین بھائی برو پڑ دے ہونے ہیں جد اکبر دی ماں کہتا نبھا کے والا ہی ہے اکبر دی قبر
ਧੀਆਂ ਆਈਆਂ ਭੈਣੀ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਛੜ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਆਈ ਸ਼ਬੀਰ ਤੇ ਬਈ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਭੈਣ ਹਾਜ਼ਰ ਹੀ ਹਰ ਫਰਜ਼ਦਾਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਸਜਾਦ ਸਜਾਦ ਡਿੱਠੇ ਅਗਰ ਤੇ ਕਰਾਂ ਕੋਈ ਫਰਜ਼ਦਾਰ ਬਰਵੇ ਸੀ ਸਜਾਦ ਤੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਵਰਤਨ ਜੁਟੂ ਤੀਜੇ ਦੀ ਕਾਬਲ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੁਗਣ ਡੱਬੀਆਂ ਸ਼ਰੀਫ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਫਿਕਰਾਂ ਤੇ ਪਰਦੇਸੀ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਵੰਡੇ ਜਦੋਂ ਵਤਨ ਤੇ ਵੱਲਦਾ ਵਤਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੱਧ ਹੋਈ ਦਿਲੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵੈਸਾ ਸਜਣਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕ ਦੁੱਖ ਸੁਣ ਸਾ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਸਾ ਲੇਕਿਨ ਪੜੋ ਤਾਰੀਖ ਜਦੋਂ ਵਲੀਏ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮਦੀਨਾ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਵੈਂਦਾ ਮੇਰੀਆਂ ਸ਼ੈਣੀ ਦੇ ਹਾਲ ਹੱਥ ਰਹਿੰਦੇ ਬੀਬੀ ਅਜੇ ਸਜਾਦ ਨਾ ਮੈਂ ਦਸ਼ਹਿ ਲਾਵੇ ਦਸ਼ਹਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀਏ ਜਦੋਂ ਸਜਾਦ ਦਾ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਮੈਂ ਦਸ਼ਹਿ ਲਈ ਪੜੋ ਤਾਰੀਖ ਪਹਿਲਾਂ ਵੈਣਾ ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਦਾ ਜੱਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਤਨ ਮਦੀਨਾ ਸਦਕਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸਰਗਲਾਬ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ, ਸਾਡੇ ਤਮਾਮ ਹਾਜ਼ਰੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਮਾਲ ਰਿਜ਼ਕੀ ਬਰਕਤ ਅਦਾ ਫਰਮਾ, ਅਰਜ਼ੀ ਉਸ ਸਮਾਵੀ ਬਲੀਆਂ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ ਫਰਮਾ, ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕੀ ਆਲਾ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕ ਅਦਾ ਫਰਮਾ, ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇ ਮਕਰੂਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ ਅਦਾ ਫਰਮਾ, ਬੇ ਔਲਾਦ ਮੋਮਿਨੀਨ ਔਲਾਦ ਦੇ ਨਰੀਨਾ ਅਦਾ ਫਰਮਾ, ਜੋ ਮਕਰੂਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ ਅਦਾ ਫਰਮਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜੋ ਮੋਮਿਨੀਨ ਤੇਰੇ ਅਦਲ ਓ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਜ਼ਾਦ ਰੱਖਦੇ ਪੂਰੇ ਫਰਮਾ, ਬਰਬੇ ਆਕਾ ਦਾ ਜਲ ਜ਼ਰੂਰ ਫਰਮਾ, ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਫਰਮਾ, ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਓ ਖਵਾਰ ਫਰਮਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਦਾ ਖਾਤਮਾ ਫਰਮਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਅਮਨ ਓ ਇਸਤਿਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾ, ਅਸਲ ਸਾਰਾ ਕੁ ਦੀਨ ਮੁਬੀਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ, ਤੌਬਾ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ, ਸਦਕਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜੋ ਮੋਮਿਨ ਮਰੀਜ਼ ਅਮੂਮਨ ਔਰ ਖਸੂਸਨ ਸ਼ੇਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਕਾਮਲਾ ਹੋ ਅੱਜ ਦਾ ਹੋ